الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسول الله الذي أرسله إلى العرب والعجم، وعلى آله وأصحابه الذين هم بحور العلوم والحكم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. صدق الله العظيم. انتهى واجب الاحترام، قابل سد احترام، أساتذة كرام، منصفين عظام، شاہراء علم کے میرے ہم سفر ساتھیو، آج میں جس موضوع پر لطف و گویائی کے چند پھول نچھاور کرنے کی جسارت حاصل کر رہا ہوں، وہ ہے ائمہ مساجد اور اصلاح معاشرہ کی اہمیت و ضرورت. ارباب علم و دانش، اس بات کا انکار کرنا آفتاب نمروز کا انکار کرنے کے مانند ہے کہ ہر دور میں اس امت کی ناؤ جب حالات کی طوفانی لہروں کا شکار ہوئی، جب اس کشتی ناخدا کی روانی گردش حالات کے نظر ہونے لگی، جب اس امت کی نبض سکون فساد زمانے سے بھڑکنے لگی، جب اس امت کا شیرازہ اور اتحاد روئے زمین پر بکھرنے لگا، پھر اس امت کا مداوع کرنے والا وہ عظیم طبقہ حضرات علماء کرام کا ہے، جنہوں نے روکھی سوکھی کھا کر پھٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھ کر اس امت ناتواں کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھا، جنہوں نے انسانیت کا ترہ افتخار تحت الثرا سے اٹھا کر اوج ثریا تک پہنچایا. ارباب علم و دانش، انہی علماء کرام میں سے ائمہ مساجد ہیں. ائمہ مساجد کا سب سے بڑا کردار اسلام کی بنیاد اور اسلام سے شروع ہوتا ہے. امام الانبیاء نے سب سے پہلے انبیاء اور امت کا امام بن کر یہ بات ثابت کر دی کہ امام مسجد کو کس طرح ہونا چاہیے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت شروع کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں ایسے لوگوں پر محنت کی جو آپس میں شیر و شکر ہو گئے، جو کہ خون کے پیاسے تھے اور جن کے نسلوں میں دشمنیوں کے سبق پڑھائے جاتے تھے. اس معاشرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پریکٹیکلی ثابت کر دی کہ قیامت تک کیا ائمہ مساجد کو کس طرح اپنے معاشرے کو بنانا ہے، اپنے مقتدیوں کو کس طرح چلانا ہے، اپنے مقتدیوں کو دین اسلام کا سبق کس طرح جانا ہے. اس سے پتا چلا کہ ائمہ مساجد میں کس طرح کی خصوصیات ہونے چاہیے، اس کے اندر داعیانہ صفات کے الفت و محبت کا اعتدالانہ معاملات ہونے چاہیے، اور ائمہ مساجد کو چاہیے کہ سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح امامت کروا کر اپنے معاشرے کو ایک بہترین سبق دے کر اسلام کی طرف گمزن کر کے ایک امن و امان کا معاشرہ قائم کریں. یہی ائمہ مساجد تھے جنہوں نے پاکستان کے آزاد ہونے کے بعد ہندوستان سے پاکستان آنے والے آئے مسلمانوں کے لیے مسجد کے ممبر سے ہو کر واعظ و نصیحت کے ذریعے سے ایسا درس دیا کہ الگ الگ نسل قوم و خاندانوں کے لوگ آپس میں شیر و شکر ہو گئے. یہی ائمہ مساجد تھے جنہوں نے پاکستان کی بنیادوں کو مضبوط کیا اور لوگوں کے اندر حب الوطنی پیدا کی. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان پڑھ طبقے کو معاشرت، سماجت اور طریقت سکھائی. جن لوگوں کا علم سے کوئی وابستگی نہیں تھی ان پر ائمہ مساجد نے شفقت، نرمی، صلح اور سخاوت کا ہاتھ رکھا، جس کی وجہ سے یہی لوگ معاشرے کے مہذب انسان بن گئے. اور اگر اسی طرح کی صفات اور رویہ آنے والے ائمہ مساجد میں ہوا تو ہمارا معاشرہ اسلامی معاشرہ بن جائے گا، ہماری اولادیں مہذب انسان بن جائیں گے اور ان کے اندر اخوت اور بھائی چارے کی پیدا ہوگی اور ملک و ملت اور قوم کے لیے قیمتی اثاثہ ثابت ہوں گے. اور ائمہ مساجد نے جدید زمانے کے ساتھ حکمت و بصیرت سے کام لیا تو ہم سب ایک امن و سکون کی مثال بن جائیں گے، جس کی وجہ سے ہماری نسلیں راہ پالیں گے. شاعر نے کیا خوب کہا ہے: باطل کی جو پوجا کرتے ہیں وہ حق کی صداقت کیا جانے، قسمت میں جن کی گمراہی ہو وہ راہ ہدایت کیا جانے، فطرت میں جن کی مکاری، عادت میں ہو جن کی غداری، وہ محب وطن کو کیا سمجھیں، الفت اسلام کی الفت کیا جانے. ارباب علم و دانش، دنیا میں جتنے بھی شعبہ جات ہیں
چاہے انجینئرنگ کا شعبہ ہو یا ڈاکٹری کا شعبہ ہو یا کوئی اور صنعتی شعبہ ہو اس کے لئے استاد اور رہنما کا ہونا ضروری ہے جب ان شعبہ جات میں بگاڑ پیدا ہونے لگے تو ان شعبہ جات کے ماہرین حضرات کی طرف رجوع کیا جاتا ہے بعین ہی اسی طرح اگر معاشرے میں بگاڑ پیدا ہونے لگے تو اس معاشرے کے اصلاح کے لئے ایک فرد کی عین ضرورت ہوتی ہے وہ ائمہ مساجد ہیں جو اپنے واعظ و نصیحت سے علوم ربانی دستور خدائی احوال مصطفی کو عوام کے سامنے بیان کر کے معاشرے کو ایک ہی نہج پہ جمع کرتے ہیں اور انہیں اتفاق و اتحاد کا درس دیتے ہیں جس سے لوگوں میں الفت و محبت آتی ہے اسی طرح آج کے زمانے میں مغربی دستور ہوں یا انگریزوں کے کلچر وہ مسلمانی روایات کو ختم کرنے کے دربے ہیں جس کو ختم کرنے کے لیے ائمہ مساجد بہت بڑا کردار ادا کرتے ہیں اور مغربی دستور اور انگریزوں کے کلچر کا منہ توڑ جواب دیتے ہیں اور اسلامی معاشرہ فراہم کروانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں آخر میں اتنا کہوں گا یہی مقصود فطرت ہے یہی رمز مسلمانی اخوت کی جہانگیری محبت کی فراوانی بتانے رنگ بو توڑ کر ملت میں گم ہو جا نہ تورانی رہے باقی نہ ایرانی نہ افغانی وما علینا الا البلاغ المبین